वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम पूरा सच के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फ़ज़ाइल आसिम। नाजरीन, अब हम एक अफसोसनाक वाक़े पे बात करेंगे जो कि आजकल बहुत ज़्यादा वायरल है और आपको नज़र भी आ रहा होगा। एक हाजिर सर्विस डीएसपी पुलिस ऑफिसर, उसने अपनी बीवी और बेटी को मुबैना तौर पर कत्ल कर दिया गया है और इस कत्ल के पीछे क्या वजह बताई जा रही है, इस सब पे आज अपने प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज़ में हमारे रिपोर्टर राना जाहिद अली मौजूद है और उनके साथ हमारी मेहमान प्रोफेसर डॉक्टर फौजिया नाज मौजूद है जो कि साइकेट्रिस्ट हैं। उनसे भी जानेंगे कि आखिर क्या वजूहात हैं, गुस्सा वजह बनी, घरेलू झगड़ा वजह बनी, आखिर क्या मसाइल हैं, आखिर किस नौयत तक गुस्सा था या क्या मसला था कि इंसान ने इंसान को कत्ल ही कर दिया। इस सब पे बात करेंगे, लेकिन पहले हम देखेंगे ये पैकेज। लाहौर में पेश आने वाला इंतहाई अफसोसनाक और दिल दहला देने वाला वाक़या पूरे माशरे के लिए लम्हा फिक्रिया है, जहां डीएसपी उस्मान हैदर ने मुबैना तौर पर अपनी बीवी और बेटी को कत्ल कर दिया। इब्तदाई मालूमात के मुताबिक इस अंदोनाक वाक़े की वजह कोई एक लम्हे का गुस्सा नहीं बल्कि मुसलसल घरेलू झगड़े, ज़हनी दबाव और ख़ानदानी नाचाकी बताई जा रही है। ये वाक़या इस बात की वाज़ह मिसाल है कि जब घरेलू तनाज़ात को वक्त पर संजीदगी से हल ना किया जाए, जब बातचीत ख़त्म हो जाए और जब बर्दाश्त, सब्र और शऊर की जगह गुस्सा और अना ले लें तो मामलात इस हद तक बिगड़ सकते हैं कि जानें चली जाती हैं। सवाल ये नहीं कि घरेलू झगड़े क्यों होते हैं, क्योंकि इख्तलाफात हर घर में होते हैं। असल सवाल यह है कि हम इन इख्तलाफ को कैसे हैंडल करते हैं। आज के माशरे में बढ़ता हुआ ज़हनी दबाव, मुआशी मुश्किलात, प्रॉपर्टी के तनाज़ात, बर्दाश्त की कमी और गुस्से पर काबू ना रख पाना ऐसे अवामिल हैं जो घरेलू माहौल को ज़हर आलूद कर देते हैं। अगर इन अवामिल को बर वक्त कंट्रोल ना किया जाए तो इनके नताइज पूरे ख़ानदान बल्कि पूरे माशरे को मुतासिर करते हैं। जी नाजरीन, पैकेज आपने मुलाहिजा किया। अब अपने स्टूडियोज़ में हमारे रिपोर्टर मौजूद है राना जाहिद अली, उनसे जानते हैं कि राना जाहिद अली, आप मुझे बताएंगे ये क्या वाक़या, असल में ये स्टोरी है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू सो मच फ़ज़ाइल। देखिए, अभी जो ये हुआ है लाहौर में, इतना अहम नोयत का, इसने जो पूरा लाहौर है उसको भी एक किस्म का हिला कर रख दिया। देखिए, आप एक गज़टेड ऑफिसर हैं और पुलिस जहाँ पर जो है और हाजिर सर्विस हैं जहाँ पर आप लोगों से डील करते हैं, लोगों की गुत्थियां सुलझाते हैं, लोगों के मर्डर को सॉल्व करते हैं। देखिए, आप खुद पुलिस का ऑफिसर होके अपनी बीवी और अपनी बेटी को ही आपने उसका मर्डर कर दिया, तो ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़यात हैं। लेकिन क्योंकि जो है पिछले कुछ रोज़ पहले जो है डीआईजी इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान रज़ा साहब की जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उन्होंने उसमें बताया कि इनका जो असल जो प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ है, जो मर्डर तक जाने की वजह बनी, वो घरेलू झगड़े हैं। देखें कि वो क्या ऐसी वजूहात बनी कि घरेलू झगड़ों की बेस के ऊपर उन्होंने अपनी बीवी और बेटी का ही कत्ल कर दिया। देखें, अगर हम बात करते हैं तो चलें, एक बीवी जो है उसका अगर मर्डर होता तो शायद उसका बिल्कुल होता रहते हैं, ठीक है, लेकिन जो बेटी होती है, आपको पता है, वो फूल से नाजुक होती है और बहुत प्यार करते हैं, तो उनके लिए तो अपनी जान भी दे दी जाती है। लेकिन क्या ऐसी वजूहात बन गई है इनके पीछे? आज जो हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि ज़हनी दबाव था, लेकिन जो सुनने में आ रहा है कि एक प्लॉट का ये मसला था, प्रॉपर्टी डिस्प्यूट था जो उनके और उनकी मिसेस के दरमियान इसका तनाज़ा बना और ऐसे ये वाक़यात हो गए कि उनको जो है उनकी जान लेना पड़ गई है। और ये देखें कि 3 से 4 महीने तक ये जो वक़ूआ था ये खामोश ही रहा, इतना, यानी कि उन्होंने शातिर अंदाज में, क्योंकि देखिए ना, एक डीएसपी हैं पुलिस के, तो जब आप मर्डर करेंगे और आपने उनकी फैमिली ने कहा कि जी हमारी जो बच्ची है वो जो अगवा हो गया, तो पुलिस का ध्यान भी नहीं गया इस तरफ, तो डीएसपी साहब तो खुद लोगों के मामले को सॉल्व करने, तो पुलिस की खुद इस तरफ नजर नहीं की। जब पुलिस के आला अफसरान को उनको शामिल तफ्तीश किया, कुछ सैंपल्स लिए उन्होंने और खासकर उनकी गाड़ी के, तो आप ये देखें कितने शफाफ तरीके से डीएसपी साहब ने अपनी बेटी और बीवी का जो है ना मर्डर कर दिया। और मैंने क्या सुना, गालिबन बेटी कहीं बॉडी कहीं से मिली है और बीवी की बॉडी कहीं से मिली है, ये भी बात सच? बिल्कुल ऐसी है। एक की जो है बॉडी वो शेखोपुरा से मिली थी और एक की जो बॉडी है वो कसूर के आसपास का जो कोई नाला था वहां से मिली है। तो आज ये देखें कि हमारे दरमियान में क्या ऐसे मसाइल हो गए, घरेलू झगड़े। देखें, झगड़े किस घर में नहीं होते हैं, तकरीबन हर झगड़े जो है वो घर में ये तो नहीं होती कि आप अगले को कत्ल नहीं करते। लेकिन बात ये है कि वो क्या ऐसे मामलात हुए कि उनकी बेस पर आपने किसी एक शख्स की जान ही ले ली है। तो देखें ना कि ये जो झगड़े हैं ना, अगर हमारे दरमियान घरों में कोई मामला खराब होते हैं तो हमें उनको टैकल करने चाहिए। तो हमें बिल्कुल क्या ऐसे साइंस होते हैं कि जो है अगर वो झगड़े स्टार्ट हुए तो हमारी जो नौबत है वो जान लेने तक ना ही जाए। इसीलिए तो हमने डॉक्टर साहिबा को ज़हमत दी है कि वो हमारे स्टूडियो में आए, हमसे बात करें हमारे साथ, क्योंकि प्रोफेसर डॉक्टर फौजिया नाज
साइकोलॉजिस्ट मौजूद हैं, हम उनसे जानते हैं कि थैंक यू सो मच डॉक्टर फौजिया आपका आने के लिए। मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि आखिर ऐसा ज़हनी दबाव होना कि आप किसी की जान ही ले लें, इसके पीछे क्या वजूहात हैं? अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपने मुझे इस प्रोग्राम में आने की दावत दी और ये टॉपिक बड़ा इम्पॉर्टेंट है। हाँ, पुलिस एक ऐसा इदारा है जो कि पब्लिक की जान, माल और इज़्ज़त की हिफाजत करने के लिए बनाया बिल्कुल गया। ठीक हो गया। ठीक है, तो पब्लिक की या लोगों की जान, माल और इज़्ज़त की हिफाजत पुलिस की जिम्मेदारी है। तो क्या ये समझ से बालातर है कि क्या वो उस पब्लिक में उनकी बीवी या बेटी नहीं आती? लड़ाई झगड़े जैसे कि जाहिद साहब ने कहा कि हर घर में होते हैं, लड़ाई झगड़े इसकी वजह नहीं हो सकते। ये कोई जो भी इसकी वजह थी, ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में है और अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाते हैं सूरह नजम में, मा अन्नाहु होवा अम्माता व अहया, और ये वही, ये कि वही मारने वाला और वही ज़िंदगी देने वाला है। ऐसे ही है। तो जहाँ तक इनकी बात थी, बहुत सारे प्रोग्राम अभी मैं सुन के आई हूँ या मैंने उसकी इंफॉर्मेशन जो कलेक्ट की है, एक वाइफ दूसरी वाइफ, एक ज़िंदगी दूसरी ज़िंदगी, एक घर दूसरा घर, ये कोई इतने इश्यूज नहीं है। इशू आपका इंसान का गुस्सा है या पावर है या अपने आप को वो इस काबिल समझता है कि अच्छा मैं तो दूसरों को कुछ ऐसा समझता हूँ कि बस 1 मिनट में मैं मार सकता हूँ। उसके पीछे क्या वजूहात हो सकती हैं? वो वजूहात ये हो सकती हैं कि उनकी मेंटल स्टेट, क्या वो स्टेबिलिटी थी, क्या वो इस काबिल थे कि वो हाजिर सर्विस हो के ये सारा कोई प्लान कह रहा है कि जी प्लान, असल में इसकी इन्वेस्टिगेशन का ज़्यादातर काम यूट्यूबर्स ने संभाल लिया है, लेकिन हर यूट्यूबर एक अलहदा पॉइंट ऑफ व्यू पेश कर रहा है, दूसरा अलहदा। मैं इन्वेस्टिगेशन पे बात नहीं करूंगी कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, इसलिए कि ये हमारा काम नहीं है, ये कार्य सरकार में मुदाखलत करने का जैसा है, क्योंकि ये काम सरकार का है और ये सरकार का काम सरकार को करने देना चाहिए। साइकोलॉजिकली जो मैं बात करूंगी वो ये है कि जब आपकी बहुत सारी फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा, ड्यूटीज़, आपकी चीज़ें पाइल अप हो जाती हैं और आप उनको एड्रेस नहीं करते या आप उनको उस वक्त एड्रेस नहीं करते, तो जब पाइल अप हो जाती हैं तो फिर आप बर्स्ट करते हैं। ये सडन इम्पल्स हुई है, बर्स्ट हुआ है, चाहे प्लानिंग के साथ हुआ है, लेकिन प्लानिंग भी इम्पल्सिव हुई है। जी नहीं, आपको क्या लगता है इसको कैसे सॉल्व करना चाहिए कि अगर आपका इतना इस लेवल का गुस्सा आ गया है तो आपको कैसे इस चीज़ को सॉल्व करना चाहिए? मेरे ख्याल में पुलिस डिपार्टमेंट एक बहुत इम्पॉर्टेंट इदारा है और पुलिस डिपार्टमेंट में बाकायदा साइकेट्रिक या साइकोलॉजिस्ट यूनिट होने चाहिए और इनकी वक्तन फ़क्तन ट्रेनिंग होनी चाहिए। उसके साथ साथ इनको इन सारे महरक़ात, जितने ये मोटिव्स होते हैं, उनके बारे में अवेयरनेस देनी चाहिए और इन मोटिव्स को कंट्रोल में करना और स्ट्रेस मैनेजमेंट की ट्रेनिंग्स होनी चाहिए। नहीं तो गुस्से को काबू में ना रखने के लिए आप क्या समझती हैं कि गुस्से को काबू में ना रखने की बेसिक बुनियाद क्या है? इम्पल्सिव बिहेवियर होता है। देखिए, गुस्सा आपके कंट्रोल में होता है, आप गुस्से के कंट्रोल में नहीं होते। आप अशरफुल मखलूकात हैं, गुस्सा अशरफुल मखलूकात नहीं है। अल्लाह पाक ने जब इंसान को बनाया था तो उसको ये इन सारी खूबियों के साथ अशरफुल मखलूकात बनाया था। हाँ, आपकी ट्रेनिंग या तरबियत होती है कि आप गुस्से के काबू में आ जाते हैं, इम्पल्सिस के काबू में आ जाते हैं और आप फिर उसको एट्रीब्यूट करते हैं कि हाँ ये मैंने गुस्से की वजह से कर दिया। और मैं आपको एज ए साइकोलॉजिस्ट बता दूं, साइकोलॉजिस्ट बताऊं कि जब भी आप गुस्से में या जल्दी में या बहुत एग्रेशन में, एंगर में कोई फैसला करते हैं, वो हमेशा गलत होता है। मैं आप पहले भी ये बात बता चुकी हूँ। एज अ साइकोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट आप किसी से पूछें कि गुस्से के वक्त आपकी इम्पल्सिस आपके काबू में नहीं रहती, आपका जो ह्यूमन ब्रेन है वो काम करना बंद कर देता है। इसलिए आप फिर सुपर ह्यूमन नहीं रहते, आप अशरफुल मखलूकात नहीं रहते। गुस्से की स्टेट में क्योंकि आपका ब्रेन काम नहीं कर रहा होता, उस वक्त वक्फा करना चाहिए, थोड़ा तवक्कुफ करना चाहिए। अल्लाह पाक का हुक्म है, हदीस भी है कि आप गुस्से में, हदीस पाक है कि गुस्से में हो तो खड़े हो तो बैठ जाओ, बैठे हो तो लेट जाओ, आप कुछ मिनट चुप हो जाओ, उसको सोचने दो, किसी और चीज को सोचना शुरू हो जाओ। यानी आपने डिस्ट्रैक्ट करना है अपने आप को। जब तक आप अपने आप को डिस्ट्रैक्ट नहीं करेंगे, वो चीज आपको पिंच करती रहेगी। दूसरी बात ये कि जो चीज गुस्सा दिला रही है या जिस चीज पे आप स्टक हो गए हैं, उसके फैसले करने चाहिए
ٹھیک ہے. اور ان فیصلے وہ اچھے ہوں یا برے ہوں، ان فیصلے کر کے وہ کاموں کو سائڈ پہ کرتے جانا چاہیے، ان کو پائل اپ نہیں کرنا چاہیے. اچھا میڈم، اس میں میرا آپ سے ایک کوشچن ہوگا. دیکھیں ابھی اگر ہم پولیس کی بات کریں، ریسنٹلی 2 ایسے وقوعات ہو گئے ہیں جن میں ایک جو ایس پی اسلام آباد عدیل صاحب کی ان کی خودکشی، اور دوسرا جو ہے نا یہ ڈی ایس پی صاحب نے اپنے بیوی بچوں کو ہی مرڈر کر دیا. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ جو پولیس خاص کر ہماری ان کے اوپر کام کا دباؤ ہے، ان کے دوسرے مسائل بھی ہوتے ہیں، اور خاص کر کیا ایسی جو ہماری اعلیٰ افسران ہیں اور ہمارے جو یہ جو ہے گورنمنٹ آف پنجاب ہے یا گورنمنٹ آف پاکستان، کیسے اسٹیپ لیے جائے کہ پولیس کے جو یہ مسائل ہیں، ذہنی کیفیت کے مسائل ان میں بڑھتے جا رہے ہیں، تو ان کو کیسے کنٹرول کیا جائے؟ میرے خیال میں تو کام کا دباؤ کوئی ایسی وجہ نہیں ہوتی کہ آپ اس میں آ کے آپ دوسروں کے ساتھ، دوسروں کی جانوں کے ساتھ یا اپنی جانوں کے ساتھ کھیلنا شروع کرتے ہیں. کام کا دباؤ آپ برداشت نہیں کر سکتے، یا ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے آپ اس طرح کی حرکتیں کر رہے ہیں، اپنی جانوں کے دشمن بن رہے ہیں یا دوسروں کی جانوں کے آپ خطرہ نہ بنے. اس کے لیے ٹریننگز کی ضرورت ہے میرے خیال میں. جو ہمارا پولیس ڈپارٹمنٹ ہے یہاں پر سائیکیٹرک یونٹس ہونے چاہیے. اگر کوئی بندہ فیل کرے کہ وہ اس وقت ملٹیپل ایشوز کو ڈیل کرنے میں ناکام ہو رہا ہے تو وہ پراپر سائیکیٹرسٹ یا سائیکولوجسٹ وہ انٹرنل انسائڈ اپنے ڈپارٹمنٹ سے رابطہ کرے اور ان سے ہیلپ لے. اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی ٹریننگز ہونی چاہیے، ساتھ ساتھ ہیلپ ٹریننگ ہونی چاہیے. ٹریننگ جب سائڈ بائی سائڈ چلتی ہیں تو آپ بہت لرن کرتے ہیں. وہ آپ کو اپڈیٹ بھی کرتی ہیں، وہ آپ کو اکوپ بھی کرتی ہیں، وہ سائیکولوجیکلی بھی آپ کو اسٹرانگ بناتی ہیں اور آپ کو مورلی بھی اسٹرانگ بناتی ہیں، آپ کو اپڈیٹ کرتی ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک سوال میرا اور ہوگا. دیکھیں جیسے ہم نے بات کی تھی اپنے پروگرام میں کہ جی یہ جو جھگڑے ہوتے ہیں، یہ چھوٹے موٹے جو طلاق کلامی ہمارے گھروں میں اکثر اوقات ہو جاتی ہے، تو ہماری جو یہ فیملیز ہیں ان کو آپ کیا مشورہ دینے چاہیے اگر میاں بیوی کے درمیان کچھ ایسے معاملات چل رہے ہیں تو وہ کس طرح ان چیز کو ٹیکل کریں؟ جی جھگڑے ہر گھر میں ہوتے ہیں. یہ بات، اس بات کو تو بہت زیادہ انہوں نے اٹھا لیا کہ بہت جھگڑے چل رہے تھے، بہت ایسے ہو رہا تھا ویسے ہو رہا تھا. یہ اور جب جھگڑا ہوتا ہے پھر لڑائی ہوتی ہے، جب لڑائی ہوتی ہے تو آرگیومنٹس ہوتے ہیں، جب آرگیومنٹس ہوتے ہیں تو اس میں کوئی بندہ کوئی بھی بات کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہ بات جو انہوں نے پکڑ لی ہے کہ بیوی نے یہ کہا، بیٹی کے بارے میں یہ کہا، یا انہوں نے یہ سنا، وہ اس کو برداشت نہیں کر سکتے. یہ چاہے کوئی پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ ہو، چاہے کوئی کسی سیٹ پہ بیٹھا ہو یا چاہے کوئی بے روزگار ہو. جب جھگڑا ہوتا ہے تو لڑائی ہوتی ہے، لڑائی ہوتی ہے تو آرگیومنٹس ہوتے ہیں. اس میں کچھ بھی آپ بولتے ہیں، اس لڑائی میں، اس جھگڑے میں آپ کو تھوڑا سا صبر کرنا ہے اور اس چیز کو سیریس نہیں لینا. نہیں تو غصے پہ کیسے قابو پایا جا سکتا ہے؟ کسی ایک پارٹی نے تو کنٹرول کرنا ہے. ایسے ہی ہے. ٹھیک ہے. غصے میں اگر ایک بندہ غصے میں ہے اور آپ کی وہ وائف ہے یا وائف رہ چکی ہیں تو یا بیٹی ہے آپ کے ساتھ، تو یا تو آپ کو ہولڈ بیک کرتے جانا چاہیے تھا، یا پھر آپ کو ایک بندہ خاموش ہو جائے. ایک بندہ خاموش ہو جائے. جب ایک بندہ خاموش ہو جاتا ہے تو دوسرے کا غصہ، آرگیومنٹس، اس کی لڑائی، اس کی جو جتنی باتیں ہیں وہ تھوڑا تھوڑا کام ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد جب نئے سرے سے بات کرتے ہیں تو پھر بات سے حل نکلتے ہیں. ڈاکٹر فوزیہ، آپ کو نہیں لگتا کہ پیرنٹس کے بیچ میں جب ایسے کوئی تنازعات یا کوئی جھگڑا وغیرہ ہوتا ہے تو ان کو یہ چیزیں بچوں کے سامنے نہیں کرنی چاہیے؟ اس سے بچوں کے ذہن پہ دیکھیں نا کیا اثر پڑتا ہے. آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. اگر پیرنٹس کے بیچ میں تنازعات چل رہے ہیں تو بچوں کے سامنے اس حد تک نہیں لے کے آنے چاہیے. لیکن کیونکہ ایک فیملی چل رہی ہوتی ہے، ایک فیملی میں بچے آر پارٹ آف فیملی، تو یہ نہیں ہو سکتا. اور وہ بچی بڑی تھی تو یہ نہیں ہو سکتا. آپ چھوٹے بچے کو تو کمرے میں بند کر سکتے ہیں یا اس کے سونے کے بعد لڑائی کر سکتے ہیں، لیکن جو بڑے بچے ہو جاتے ہیں، جیسے ان کی بیٹی سمجھدار 18 ایئرس کی تھی. ہاں ایک چیز ہے جس پہ میں بہت ایمفسس کرتی ہوں کہ میاں بیوی اپنے جھگڑوں کو اپنے تک رکھنے چاہیے. ان کو بچوں کو یہ بتانا چاہیے کہ وہ بیٹی یہ آپ کے والد ہیں، اور یہ آپ کے لیے اتنے ہی محترم ہیں، گھر کے سربراہ ہیں، یہ آپ کے والد ہیں. میرا میاں اور بیوی کا جھگڑا ایک علیحدہ کرنا چاہیے، لیکن بچوں کا اور باپ کا رشتہ خراب نہیں کرنا چاہیے. اکثر اوقات میں نے دیکھا ہے کہ اس طرح کے واقعات میں خواتین کے ساتھ ہی بچے زیادہ ہوتے ہیں، اور خواتین یا جو بیوی ہے وہ اپنے بچوں کو میاں کے خلاف باتیں سناتی ہے، بتاتی ہے یا ان کو ٹرین کرتی ہے. اس سے بچے کا ایک مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے.
لیکن اس ماں کی بھی عزت نہیں کرتا پھر کیونکہ اس کا ذہن ایسا بن چکا ہوتا ہے نا. وہ تو بات کی بات ہے نا, وقتی طور پہ تو چلو وہ اس کا ساتھ دے رہا ہے, لیکن یہ ماؤں کی تربیت بھی کرنی چاہیے کہ آپ کا ہسبینڈ کے ساتھ رشتہ آپ کا رشتہ ہے, آپ کا اگر خراب ہو گیا ہے تو بچے کا باپ کے ساتھ خراب نہیں کرنا چاہیے. ایسے ہی وہ بچے کا باپ تو ساری زندگی رہے گا, آپ کا میاں تو وہ ایک طلاق پہ ختم ہو جاتا ہے, ایسے ہی, لیکن بچے کا باپ وہ ساری زندگی رہے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس کے پیچھے کیا یہ محرکات ہو سکتے ہیں کہ جیسے آپ دیکھا کہ بھی تھوڑے عرصہ پہلے کی, کیونکہ ایک پولیس کا جو محکمہ ہوتا ہے اس میں لامحدود اختیارات ہوتے ہیں, کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوتی, تو کیا وہ یہ لوگ نہیں سمجھ پاتے ہیں کہ یار اگر ہم نے کوئی بھی انسیڈنٹ کر دیتے ہیں باہر والے لوگوں کے ساتھ یا اپنی فیملی کے ساتھ تو ان سے پوچھ گچھ نہیں ہوگی, تو کیا ان کا آپ سمجھتے ہیں کہ ڈومینیٹڈ جو رویہ ہوتا ہے ان کے ذہنوں میں بیٹھا ہوتا ہے اور اس کو کس طرح وہ ٹیکل کریں اعلیٰ افسران جو ہے ہمارے ہیں؟ ایسی بات نہیں ہے, کبھی بھی ایسے نہیں ہوتا کہ اگر پولیس افسران میں کوئی جرم کرتا ہے یا اتنی گریوٹی پہ جرم کرے گا تو اس کو محکمہ بچائے گا یا گورنمنٹ بچائے گی. گورنمنٹ کبھی بھی نہیں بچائے گی, کرمنلز کا ساتھ کبھی بھی نہیں دے گی. لیکن ایک چیز جو میری ایک سجیشن ہے کہ پالیسی میکرز کو کہ ان افسران کو یا جو اہلکار ہیں انہیں بھی ایون ان کی اسکروٹنی کرتے رہنا چاہیے, ان کی سائیکولوجیکل اسیسمنٹ, ان کی باقی جو اسیسمنٹ ہے وہ کرتے رہنا چاہیے. لیکن اگر کسی کے دل میں یا دماغ میں یہ ہے کہ وہ کتنا بڑا افسر ہے اور وہ کوئی بھی کرائم کر کے اس کو چھپا لے گا, تو ایسی بات نہیں ہے. آپ نے پچھلے دنوں میں کئی ایسی چیزیں ہوئی ہیں کہ اس وقت میں ریکال نہیں کر پا رہی, لیکن محکمہ یا پولیس یا گورنمنٹ کبھی بھی اس کلپریٹ یا اس مجرم کو جو کہ کسی اچھی پوسٹ پہ بیٹھا ہوا ہے اس کو کبھی بھی نہیں بچائیں گی, خاص طور پہ مرڈر کے کیس میں یا انتہائی کرپشن کے کیس میں. نہیں, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اگر آپ کے پاس کوئی ایسے کیسز آتے ہیں لائک غصے کا, اینگر کا کوئی مسئلہ ہے کسی کے ساتھ یا کوئی, تو ان کی آپ کیسے کاؤنسلنگ کرتی ہیں, آپ ان کو کیا مشورہ دیتی ہیں؟ میں تو ان کو ٹریننگ کرواتی ہوں. دیکھیں, آپ ان کو ٹریننگ کرائیں. ٹریننگ کا غصے کا مطلب یہی ہے کہ آپ کا بیہیویئر آپ کے کنٹرول میں نہیں, ایسے ہی ہے, آپ کا بیہیویئر آپ کے قابو میں ہے. ایسے ہی ہے, غصہ تو ہر انسان کو آتا ہے. غصہ از اے بیسک موٹیو, ٹھیک ہے. یہ بھی ہو سکتا تھا کہ ان کی وائف ان کی پسٹل چھین کے ان کو مار دیتی, ایسے ہی, ٹھیک ہے. ان کی بیٹی ینگ تھی, جوان تھی, وہ مار دیتی. تو غصہ تو جی تینوں ٹرائنگل تھی نا, بیوی, بیٹی اور میاں. تو میاں کے پاس پسٹل تھی, میاں نے مار دیا. ان کے پاس نہیں تھی, اگر ان کے پاس ہوتی شاید وہ بھی مار دیتی. ایسے ہی. لیکن آپ غصے کی ٹریننگ کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ غصے کو اپنے قابو میں کریں, اپنے امپلسو بیہیویئر کو, اپنی امپلسز کو اپنے قابو میں کریں, کیونکہ آپ کو اللہ پاک نے مشرف المخلوقات بنایا. میں بار بار کہہ رہی ہوں, آپ انسان ہیں, غصہ آپ کو قابو کرے گا تو پھر آپ انسان نہ ہوئے, پھر تو آپ جانور ہوئے. ایسے ہی ہے, کیونکہ جانور کی طرح ہی جانور نہیں سوچتا کہ میں نے کیا کرنا ہے. جانوروں کے معاشرے میں یا جانوروں کے جنگل میں آپ نہیں رہ رہے. جانور جو ہے اس کو سمجھ نہیں ہے کہ میں نے کس کو مارنا ہے, کس کو نہیں مارنا, کیا کرنا ہے, کیا نہیں کرنا. لیکن انسان تو انسان ہے. انسان کو غصہ کیسے قابو کر سکتے, انسان کو امپلسز کیسے قابو کر سکتی ہیں؟ آپ کے برین کو آپ نے ٹرین کرنا ہے. اور اس ٹریننگ میں میں بیسیکلی یہ سکھاتی ہوں, اور میں عوام کو بھی یہ پیغام پہنچانا چاہوں گی کہ جب آپ کے امپلسو بیہیویئر ہوں یا غصہ آئے تو آپ اس وقت کچھ نہ کریں, ٹھیک ہو گیا, چپ کر جائیں. اور کبھی بھی اپنے بچوں کو اپنے میاں بیوی کے ایک دوسرے کے خلاف نہ کریں, کیونکہ بچوں کے لیے ماں اور بچی کا رشتہ وہ انٹیکٹ رہنے دیں. میاں کے لیے باپ اور بچے کا رشتہ, باپ اور بیٹے, بیٹی اور بیٹے کا باپ کا رشتہ انٹیکٹ رہنے دیں. غصہ اور اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ چپ کریں, آپ اس پہ سوچیں, اپنا جو ہیومن برین ہے اس کو سوچنے کی صلاحیت پیدا کریں. اور خاص طور پہ اپنے بچوں میں بھی یہ ڈیولپ کریں کہ اگر جیسے ان اللہ مع الصابرین, قرآن پاک سے سبق لیں. ہم نمازیں پڑھتے ہیں, قرآن پاک پڑھتے ہیں, کیا ہم نے اس کے مفہوم کو کبھی دیکھا ہے؟ صابرین کا کیا مطلب ہے کہ آپ پیشنس کریں, صبر کریں. ہم کیا کرتے ہیں کہ جی بچے نے ایک چیز مانگی, اسی وقت اس مانگنے سے پہلے اس کے ہاتھ میں دے دی. آپ بچے کو کہیں اچھا نہیں, یہ چیز تم نے مانگ دی ہے, کل آئے گی, آپ کے پاس بھی پڑی ہے, اس کو چھپا لیں. اس سے اس بچے میں صبر کرنے کا حوصلہ پیدا ہوگا. پھر آپ کو کوئی چیز چاہیے, آپ بھی اس کو ہولڈ بیک کریں, انتظار کریں. جب آپ انتظار کرتے ہیں یا آپ صبر کرنے کی ٹریننگ ہوتی ہے باقاعدہ,
تو میں نے تو دیکھا ہے کہ جو لوگ اپنے بچوں کو فوراً چیزیں ان کے مانگے کے بغیر ہی دے دیتے ہیں، وہ بچے کبھی ان سے خوش نہیں ہوتے، ان کی ڈیمانڈز کبھی ختم نہیں ہوتی، اینڈ ہی نہیں ہوتا، اس لیے کہ وہ صبر کرنا جانتے ہی نہیں ہیں، آپ نے انہیں سکھایا ہی نہیں ہے۔ رانا زاہد، میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ اس سٹوری کے اور بھی بہت سارے اسپیکٹس ہیں، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ بندہ بہت زیادہ تشدد کرتا تھا بیوی کے اوپر، تو آپ اس پہ کیا بتائیں گے؟ جی میڈم دیکھیں، آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ کیونکہ وہ ڈپارٹمنٹ تھا، دیکھیں جب آپ نے کسی مجرم سے نپٹنا ہے کیونکہ بار بار ہم یہ بات کریں گے کیونکہ پولیس سے اس کا تعلق ہے، اور جب آپ نے کوئی بھی انویسٹیگیٹ کرنا ہوتی ہے تو آپ کو وہاں پر جو ہے نا اکثر اوقات پاکستان جیسے ملکوں میں وہ تھرڈ ڈگری کو استعمال کیا جاتا ہے کسی بھی اس میں نا، تو دیکھیں جب آپ کا یہ رویہ، جب یہ آپ کی ذہنیت ہوگی تو آپ شاید اس کی اپنی فیملی کے اوپر بھی بعض معاملات میں اس کو اپلائی کرنے سے گریزہ نہ کر سکیں، تو یہی وہ وجہ بنی کہ دیکھیں جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ اگر آپ کا غصہ ہے، آپ کے اندر آنا ہے یا کوئی ضد بازی ہوگی تو اپنے آپ کو کسی ایک کو سرنڈر کر جانا چاہیے، لیکن ہم یہ جب ہماری انا یہاں پر آتی ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں اگر میں شاید سرنڈر کر گیا یا میری انا برباد ہو جائے گی تو میں جب وہ ڈاؤن ہو جائیں گے تو میری عزت کوئی نہیں رہے گی، اور حالانکہ اس ٹائم پہ اگر میاں بیوی کے معاملات میں ڈاکٹر صاحبہ جو میری اس بات کو مزید بھی ایکسپلین کر دیں گی کہ اگر میاں بیوی ہے گھر والے باتوں میں اگر کہیں پہ جھک جایا جائے تو اس میں میرا خیال ہے کہ کوئی ہمیں اس میں شرم عذر والی بات نہیں ہے۔ تو ڈاکٹر صاحبہ سے مزید اس کے اوپر ہم کہیں گے کہ ایسے لوگوں کے لیے ڈاکٹر صاحبہ کیا مشورہ ہوگا آپ کا؟ جی ڈاکٹر فوزیہ جی میں اس میں یہ کہنا چاہوں گی، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جب بھی کوئی ایسے معاملات بگڑنے لگے، ہاں کنٹینٹنس ایک ایسا ایلیمنٹ ہے جو کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ پبلک میں ختم ہوتا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر ہم اپنے اسلاف کو دیکھیں یا اپنی ٹیچنگ دیکھیں یا قرآن پاک اور نماز کو دیکھیں تو آپ ایک کنٹینٹڈ جو پرسنالٹی ہے وہ آپ کے سامنے آئے گی، جو ہے جیسا ہے اس میں آپ گزارا کرنا کیوں نہیں سیکھتے؟ اللہ تعالیٰ نے آپ دیکھیں اللہ کا وعدہ ہے جتنا رزق آپ کے قسمت میں ہے وہ آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے، جو چیز آپ کی قسمت میں ہے وہ آپ کو ملے گی، جتنی لائف آپ کی قسمت میں ہے، جتنے سانس آپ کے لیے لکھے گئے ہیں وہ آپ نے لے کے جانے ہیں، ٹھیک ہے، جتنی زندگی کوئی اس کو انہوں نے شاید مر ہی جانا تھا، وہ ان کے ہاتھوں سے وہ شرک اس میں آیا نا کہ انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ میں ماروں، ٹھیک ہے، وہ ہو سکتا ہے اللہ کی طرف سے ان کی لائف اتنی لکھی ہوئی تھی اور وہ کسی اور کوئی اور بہانہ بن جانا تھا، لیکن اللہ پاک کے توکل کرنا ہم نے چھوڑ دیا، ٹھیک ہے، ہم نے اپنے رزق کو، اپنی چیزوں کو یا اپنی چادر کو سے بہت بڑھ کے پاؤں پھیلانے شروع کر دیے، ہر چیز کو ہم نے اپنے ہاتھ میں لے لیا، ہر چیز کو اپنے ہاتھ میں لے لیا، اپنے ریسورسز کے مطابق آپ گزارا کریں، کیسے نہیں گزارا ہوتا، اور صبر شکر کریں، اور جو نہیں ملتا آپ گلاس دیکھیں، ہر ایک بندے کا گلاس آدھا خالی ہے آدھا بھرا ہوا ہے، ٹھیک ہے، کسی کا زیادہ خالی ہے کم بھرا ہوا ہے کسی کا، جب آپ کنٹینٹڈ نہیں ہوتے تو وہ تو پھر بادشاہ بھی نہیں ہوئے تھے، اگر آپ کو پتا، اگر آپ ریوائز کریں تو انگلینڈ کی ہسٹری میں جارج، پتہ نہیں اب کیونکہ لٹریچر میرا نہیں ہے، میں نے پڑھا تھا کہ جارج ففتھ نے کنگڈم چھوڑ دی تھی، اچھا، ایک خاتون کے لیے کنگ شپ چھوڑ دی، انگلینڈ چھوڑ دیا اور وہ کسی اور ملک میں چلے گئے، تو کنٹینٹڈنس اگر ان کی ایک خاتون پر تھی تو انہوں نے اس کے لیے تو ساری اپنی محل بادشاہت ہر چیز چھوڑ دی، تو جب آپ کنٹینٹڈ نہیں ہوتے نا تو پھر آپ کو کوئی چیز بھی سکون نہیں دیتی، جب آپ اس بات کو تقدیر کو مان لیں کہ یہ رزق، یہ عزت، یہ جو بھی آپ کی قسمت میں ہے یہ آپ کو ملے گا، اور جو نہیں ہے وہ اس طرح سے لڑائی جھگڑے کر کے، دھکم پیل کر کے، دوسروں کے حق مار کے وہ نہیں ملے گا، وہ آپ لے بھی لیتے ہیں تو آپ سے چھینا جائے گا۔ جی ڈاکٹر فوزیہ، کیا وجہ ہے سوسائٹی میں پیشنس یعنی کہ ٹالرنس ختم ہوتی جا رہی ہے؟ اگر آپ دیکھیں ڈیورس ریشو بھی بڑھتا چلا جا رہا ہے، بچوں میں بھی ٹالرنس نہیں ہے، پیرنٹس میں بھی نہیں ہے، بچیوں میں بھی نہیں ہے، کیا وجہ؟ آپ کیسے دیکھتی ہیں اس بات کو؟ میں اس بات کو ایسے دیکھتی ہوں کہ ٹریننگ نہیں ہے ہماری ماؤں کو، یہ ابھی جو جیسے میں بات کر رہی تھی اسی کنٹینیوشن میں بات کروں گی کہ بچوں کی ٹریننگ کرنے میں ہمیشہ آپ یہ دھیان رکھیں کہ آپ بچوں کو صبر کرنا سکھائیں، آپ بچوں کو، یہ اس کو ہم فیڈ بیک کہتے ہیں، ٹھیک ہے، سائیکولوجی کی ٹرمنالوجی میں ہم فیڈ بیک کہتے ہیں، آپ نے بچوں کو چاکلیٹ لا کے دینی ہے، آپ اس کو کنڈیشن کر لیں کہ اچھا بیٹا آج یہ اپنی کھانے والی
प्लेट धो लो, उसके बाद तुम्हें चॉकलेट मिले, ऐसे ही ठीक है। आज अच्छे ग्रेड्स लेके आओ, इंसेंटिव्स रख दो, इंसेंटिव्स रखें, आप फीडबैक दें। हाँ। फिर उसके बाद आपका बच्चा जब डिमांड करता है कि मुझे किसी चीज की, वैसे तो जरूरतें हम पूरी करते हैं, हाँ। लेकिन कोई तोहफा देना है या चॉकलेट देनी है या कोई चीज खरीद के देनी है, तो आप उसको कहें कि अच्छा कल मिलेगी। अगर वो कल कहता है कि मुझे कल चाहिए, आप उसे कहें परसों मिलेगी, 1 वीक के बाद मिलेगी, तनख्वाह आई तो मिलेगी। तो उससे सब्र करना सीख जाते हैं। लेकिन ये शुरू की ट्रेनिंग होती है, ये नहीं होता कि आप 16-18 साल के बाद एक बच्चे को सब्र करना सिखा दें, ऐसे नहीं होगा। वो तो हम भी सिखाएगा उससे, हाँ जी, वो बच्चा आपको सिखा देगा। राना जाहिद, आप बताएं मुझे इसके बारे में, ये जो पुलिस ऑफिसर है इसने अब कत्ल तो कर दिया, मजीद क्या होगा इसके साथ? देखिए यहाँ पर जी बिल्कुल आपने जैसे अच्छी बात की थी और डॉक्टर साहिबा ने भी कहा था, देखिए अगर कोई यहाँ पर जुर्म हो रहा है ना, तो अगर कोई जुर्म करता है तो उसको सजा मिलेगी। और इनके साथ भी जो है, क्योंकि जैसे डीआईजी साहब ने कहा और आईजी साहब ने, सीएम साहब ने कहा, देखिए कानून यहाँ पर अपना रास्ता लेगा। मर्डर हुआ और दो जाने गए हैं यहाँ पर, चाहे वो पुलिस ऑफिसर हो, चाहे कोई सियासतदान हो, चाहे कोई आम शहरी, कानून सबके लिए बराबर है। अगर आपने जुर्म किया है तो उसकी सजा आपको मिलेगी। लेकिन इसमें शायद ये हो सकता है कि क्योंकि ये बहुत एक हाई प्रोफाइल केस बन चुका है, एक गजटेड ऑफिसर है, एक वो जो पब्लिक रिलेशन वाला जिसका पब्लिक हाजिर सर्विस है, तो ये इनको देखना चाहिए। और खासकर पुलिस डिपार्टमेंट को इस वक्त जो है वो अपने कुछ जो मामलात हैं, जैसे बताया कि यहाँ पर इनको अपने डिपार्टमेंट्स के, साइकेट्री के डिपार्टमेंट्स बनाने होंगे, काउंसलिंग करनी होगी, ताकि जो आने वाले दौर में है इस तरह के मामलात ना हो, मजीद ना हो। बिल्कुल। और जिस तरीके से आपने भी बात की और डॉक्टर साहिबा ने भी बात की, अगर कोई मामला खराब हो जाता है किसी भी घर में, तो उसको बड़े ही अच्छे और शानदार, और जो हमारे बड़े होते हैं उसको टैकल कर देना चाहिए। और बात नौबत यहाँ तक नहीं आनी चाहिए कि हम एक दूसरे की जाने ले लें, क्योंकि देखिए किसी एक इंसान का कत्ल, अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं कि किसी एक इंसान का जो कत्ल है वो पूरी इंसानियत का कत्ल होता है। तो ये हमें चीज़ों को देखना चाहिए। और इंशाअल्लाह ताला जो हमारी उम्मीद भी करते हैं कि अल्लाह करे कि इस तरह के जो वाक़यात हैं वो ना हो, क्योंकि खासकर जब आप डिपार्टमेंट्स की बात करते हैं तो वो एक बड़ी बदनामी का और वो उनके ऊपर एक धब्बा लगने वाली बात होती है। राना जाहिद अली, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। डॉक्टर फौजिया नाज, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। नाजरीन, प्रोग्राम आपने मुलाहिजा किया, अगले प्रोग्राम में मिलेंगे न्यूज़ के साथ। इसके साथ अपनी मेज़बान फ़ज़ाइल आसिम को दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।